الحمد لله الحمد لله العلي الكبير الحمد لله الذي لا شريك له لا شريك له في الذات والصفات والصلاة والسلام على بالبراهين والبينات وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل عزت قابل احترام بزرگو بھائیو عزیزو نوجوان ساتھیو السلام علیکم دعا اور التجا ہے دربار الہی کے اندر کہ اللہ مجھے 100% حق اور سچ کہہ سکنے سمجھا سکنے کی توفیق نصیب فرمائے اس کے بعد مجھے اور آپ سب کو عمل کی بھی توفیق نصیب فرمائے جس ماحول میں انسان پرورش پا رہا ہے جس ماحول میں اس کا رہن سہن اٹھنا بیٹھنا ہے مختلف اچھی اور بری حرکتیں کرتا ہے اگر انسان یہ تصور کر لے یہ یقین اور عقیدہ رکھ لے اس بات پر اس کا ایمان پختہ اور پکا ہو جائے کہ میں جس حال میں ہوں جہاں بھی ہوں جس وقت بھی ہوں ایک ذات مجھے دیکھ رہی ہے اور وہ میرے ہر حال سے عالم اور باخبر اور واقف ہے
और वो मुझे बर मौका उसी वक्त पकड़ सकता है गिरफ्तार। तो ये बंदा कभी गुनाह भी ना करे, ये बंदा कभी जुर्म भी ना करे, और वो जात सिर्फ और सिर्फ एक जात है जिसे अल्लाह कहते हैं। सिर्फ वो एक ही जात है जो हर जगह हर चीज को देख रहा है और हर जगह हर चीज को उसकी हर हालत और हर हरकत से बाखबर है और आलिम है। यानी आलिमुल गैब सिर्फ कौन है? अल्लाह है। और ये सिर्फ और सिर्फ मेरे मालिक ही का खासा है, हर चीज की खबर रखना, हर चीज का इल्म कुल्ली और मुहीत रखना, इल्म तफसीली रखना और हर चीज को देखना, ये सिर्फ मेरे मालिक अल्लाह ही का खासा है। ये किसी दूसरी ताकत में, किसी दूसरी शख्सियत में ये सिफत हरगिज नहीं है। कुरान मुकद्दस कहता है सूरतुल हदीद आयत नंबर 3-4 27वां पारा फरमाया, हुवल अव्वल वल आखिर, हुवल अव्वल वल आखिर, वज़ाहिर वल बातिन, हुवल अव्वल वल आखिर, वही अल्लाह अव्वल है, वल आखिर वही आखिर है, वज़ाहिर वल बातिन वही जाहिर है वही बातिन है, वहुवा बिकुल्लि शैइन अलीम, और वही हर चीज को जानने वाला है, हर चीज का इलम रखने वाला है। इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने खुद इस अल्लाह की बात की तफसीर की है, फरमाया हुवल अव्वल, वही अल्लाह अव्वल है, फलैस कबलहु शैउन, अल्लाह से पहले कोई चीज नहीं है, वो सबसे पहले है, वल आखिर वही आखिर है, सब पे फना आ जाएगी, सबसे आखिर में रहने वाली जात किसकी है? अल्लाह की, उस पे फना नहीं आती। वज़ाहिर वल बातिन, वही जाहिर है, यानी उससे ऊपर कोई नहीं, फलैस फौकहु शय, वहुवल बातिन वही बातिन है, जाहिर भी वही बातिन भी वही, अव्वल भी वही आखिर भी वही। और बाद उलमा माना करते हैं वही अव्वल और आखिर जाहिर और बातिन का इलम रखने वाला है, एक ये भी माना है, वही अव्वल आखिर जाहिर और बातिन का इलम रखने वाला है। क्यों? वहुवा बिकुल शैइन अलीम, वही हर चीज को जानने वाला है, हर चीज का इलम रखने वाला है। वहुवा कौन? जोर से बोलिए कौन? वहुवा वही अल्लाह, बिकुल शैइन अलीम, हर चीज का इलम रखने वाला है। सारा कुरान छान के देख लीजिए, सारे कुरान का मुताला कर लीजिए, ये जुमला अल्लाह की मखलूक में से किसी के लिए नहीं आया कि फलां नबी वली जिंदा मुर्दा फरिश्ता हर चीज का इलम रखने वाला है। अगर ये जुमले ये आयतें ये बातें ये
عقیدے کی یہ چیزیں ملیں گی تو صرف اللہ ہی کے بارے میں آئے گا، وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ، کہ ہر چیز کا علم رکھنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ اگر کوئی اور بھی ہے تو دکھائیے کوئی آیت کسی کے بارے میں کہا ہو، لیکن نہیں۔ فرمایا آگے سنیے، وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ اَيَّامٍ، وہی ذات ہے جس نے آسمان و زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا، ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ، پھر وہ عرش پر مستوی ہو گیا، قائم ہو گیا، يَعْلَمُ مَا يَلِجُ فِي الْأَرْضِ وَمَا يَخْرُجُ مِنْهَا، يَعْلَمُ، وہی جانتا ہے، مَا يَلِجُ فِي الْأَرْضِ، جو کچھ زمین میں داخل ہو رہا ہے، مردے جا رہے ہیں، پانی کے ذرات جا رہے ہیں، قطرے جا رہے ہیں، بیج جا رہا ہے، یعنی جو جو چیزیں زمین میں جا رہی ہیں، کھپ رہی ہیں، وہ جانتا ہے۔ وَمَا يَخْرُجُ مِنْهَا، اور جو کچھ زمین سے نکل رہا ہے، خزانے، خوراک، اناج، پانی، وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ وَمَا يَنزِلُ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا يَعْرُجُ فِيهَا، وہ جانتا ہے جو کچھ آسمان سے اتر رہا ہے، جو پانی برس رہا ہے، جو کچھ بھی اوپر سے آ رہا ہے وہ جانتا ہے، اور جو کچھ اوپر چڑھ رہا ہے اللہ اسے جانتا ہے۔ وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ، اور وہ تمہارے ساتھ ہے تم جہاں بھی ہو، تم جہاں کہیں بھی ہو، ہوا مہا کم، وہ تمہارے ساتھ ہے، ہوا معکم اینما کنتم واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ جو کچھ تم کرتے ہو عمل اسے دیکھنے والا ہے، اس کی نگاہوں سے کوئی چیز مخفی نہیں، اس کے علم سے کوئی چیز باہر، یہ اللہ کی صفت ہے، ہر چیز کو جاننا، ہر چیز کا علم رکھنا، ماضی و حال کا علم رکھنا، مستقبل کا علم رکھنا، یہ کس کی صفت ہے؟ ما کان اور ما یکون کا عالم اللہ ہے۔ قرآن مقدس جب بھی ذکر کرتا ہے تو کہتا ہے عالم الغیب والشہادہ، غیب کو اور ظاہر کو جاننے والا، ظاہر اور مخفی کو جاننے والا اللہ ہے۔ یہی آیتیں جب بندے کی سمجھ میں آ جائیں پھر وہ کبھی یہ عقیدہ نہیں رکھتا کہ جی بابا جی کو پتہ چل جاتا ہے میرا مرید رات کو کیا کرتا رہا، ہاں پیر صاحب کو پتہ چل جاتا ہے کہ مرید تنہائی میں کمرے میں کیا کر رہا تھا، جی پیر صاحب دیکھ رہے، لا حول ولا قوت الا باللہ، جو خرافات بنا رکھے ہیں ان کو عقیدہ بنا رکھا ہے۔ اللہ کے سوا عالم الغیب کوئی نہیں ہے۔ اور آپ کو ایک یہ بھی بات بتا دوں، ایک مولوی ہے، اس نے کتاب لکھی اور کتاب میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ نبی عالم الغیب ہیں، تو اس ظالم نے اس حد تک وہ آگے بڑھا کہنے لگا کہ عالم الغیب ہونا یہ نبی کی صفت ہے، اللہ کی ہے ہی نہیں سرے سے۔ توجہ چاہوں گے ذرا، لوگ بڑے الجھتے ہیں ان مسئلوں میں، کہتا ہے کہ علم غیب یہ نبی کی صفت ہو سکتی ہے، یہ اللہ کی صفت ہی نہیں۔ کہتا ہے دلیل، کہتا ہے دلیل یہ ہے کہ علم غیب، جو چیز غائب ہو اس کا علم، اللہ سے کوئی چیز غائب ہی نہیں ہے۔
توجہ ہے میری. کہتے ہیں علم غیب کہتے ہیں کہ جو چیز غائب ہو اور اللہ سے کوئی چیز غائب نہیں. جب چیز غائب نہیں تو اللہ عالم الغیب کیسے ہو گئے؟ اب جاہلوں کو تو اس نے پٹڑی پہ چڑھا دیا لیکن اس کو سمجھ ہی نہیں کہ غیب کس کو کہتے ہیں. ساری امت کے مفسرین علماء محدثین کہتے ہیں غیب کہتے ہیں جو مخلوق سے غائب ہو. کس سے؟ مخلوق سے غائب ہو وہ غائب ہے. اب مانو گا عالم الغیب والشہادہ. اے بندو اے انسانو اے مخلوقات جو چیزیں تمہارے سامنے ہیں اللہ انہیں بھی جانتا ہے اور جو کچھ چیزیں تم سے غائب ہیں اللہ انہیں بھی جانتا ہے. اس سے تو کوئی چیز غائب ہے. بات تمہارے مزاج کے مطابق ہو رہی ہے کہ جو چیزیں تم سے غائب ہیں اللہ وہ بھی جانتا ہے, جو چیزیں تمہارے سامنے ہیں اللہ وہ بھی جانتا ہے. اللہ اکبر. اللہ کا علم دیکھیے ذرا. قرآن مقدس کہتا ہے 26واں پارہ سورۃ القاف آیت نمبر 16 ہے. قرآن کیا کہتا ہے؟ اللہ آیت نمبر 16 وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ. البتہ تحقیق ہم نے پیدا کیا انسان کو. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ اور ہم ہی جانتے ہیں جو اس کا دل وسوسہ ڈالتا ہے, اس کے دل میں جو خیال آتا ہے. اللہ فرماتے ہیں ابھی اس کے کانوں نے نہیں سنا, ابھی اس کی زبان پہ نہیں آیا, دل میں ایک خیال ایک گمان ایک وہم ایک وسوسہ اٹھا. اللہ فرماتے ہیں یہ وسوسہ بھی میں جانتا ہوں, تیرے دل کا خیال بھی میں جانتا ہوں. ما تو وسوس به نفسه ونحن اقرب الیہ من حبل الورید اور ہم اس کی شارگ کے سے بھی زیادہ قریب ہیں. اللہ اکبر. قرآن مقدس کہتا ہے ذرا دیکھیے 24واں پارہ سورۃ المومن ہے آیت نمبر 19 ہے. قرآن مقدس کی اوپر توجہ کیجئے خدا را, اپنے عقیدے کی اصلاح کیجئے, اپنا ایمان بچائیے. آیت نمبر 19 سورۃ المومن فرمایا یعلم خائنۃ الاعین یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور. یعلم وہ جانتا ہے خائنۃ الاعین آنکھوں کی خیانت. کیا میری آنکھ نہیں ہر چیز کی آنکھ, ہر انسان کی آنکھ. یعلم خائنۃ الاعین وہ تیری آنکھوں کی خیانتیں اشارے مخفی یہ سارے جانتا ہے. کوئی سمجھے نہ سمجھے تو آنکھوں میں بات کر جاتا ہے, کوئی نہیں سمجھتا. اللہ فرماتے ہیں کوئی سمجھے نہ سمجھے میں تیری آنکھ کی خیانت بھی سمجھتا ہوں جانتا ہوں یعلم ہوں اس کا علم رکھتا ہوں. وما تخفی الصدور اور جو تیرے سینے نے چھپا رکھا ہے, جو کچھ بھی سینوں میں مخفی ہے اسے جاننے والا صرف کون ہے؟ زور سے بولیے, صرف اللہ ہی جانتا ہے, اس کے سوا کوئی نہیں جانتا.
افسوس صد افسوس کہ قرآن سے دور ہیں۔ تو یہی وجہ ہے مردوں زندوں کو عالم الغیب سمجھ رکھا ہے، پیروں کو عالم الغیب سمجھ رکھا ہے، تعویذ گروں کو عالم الغیب سمجھ رکھا ہے، در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں۔ حالانکہ قرآن کہتا ہے قُل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله۔ سورة النمل 20واں پارا آیت نمبر 65 ہے، اللہ کا قرآن کہتا ہے قل، میرے پیغمبر کہہ دیجئے، لا یعلم من فی السماوات، لا یعلم من فی السماوات والارض، آسمانوں میں کوئی غیب نہیں جانتا، زمینوں میں کوئی غیب نہیں جانتا، اگر جانتا ہے تو الا اللہ، کون جانتا ہے؟ اللہ جانتا ہے۔ اتنی صاف اتنی واضح آیت کے باوجود بھی ایک بندہ عقیدہ خراب کرے، ایمان خراب کر جائے، اور یہاں تک عقیدہ گر گیا ہے کہ نبیوں سے نیچے آ کر، ولیوں سے نیچے آ کر، صحابہ سے نیچے آ کر، پیروں سے نیچے آ کر اتنے گر پڑے ہیں، کہتے ہیں پیران دیاں بلیاں بھی غیب جان دیاں نے، کہتے ہیں کہ نہیں، پیر صاحب کی بلی بھی غیب جانتی ہے، یہ نجومی کے پاس جو طوطا ہوتا ہے کہتے ہیں وہ بھی غیب جانتا ہے، لا حول ولا قوت الا بالله۔ اس حد تک مسلمان کا عقیدہ تباہ ہوگا قرآن کو ماننے کے باوجود بھی۔ کہتے ہیں جی قرآن مانتے، ساری زندگی قرآن کے نام پہ کھا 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 کے دن دیکھو ختم ہے، رات کو دیکھو جی ختم شریف ہے، ختم شریف ہے، اور عقیدہ اللہ کی کتاب کے خلاف۔ صاف بات ہے قُل لا يعلم من في السماوات، آسمانوں میں فرشتے ہیں، حورے ہیں، ملائک، جبریل ہیں، اسرافیل ہیں، ملک الموت ہیں، جتنی مخلوق آسمانوں میں ہیں، والارضیں اور جتنی زمین میں، کوئی غیب نہیں جانتا، اگر جانتا ہے تو الا اللہ، اللہ ہی جانتا ہے۔ سنیے ذرا قرآن مقدس، سورت کا نام سورت الانعام، آیت نمبر 69 ہے، ذرا غور تو کیجئے قرآن پر۔ قرآن کہتا ہے وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ، اللہ ہی کے پاس ہیں غیب کی کنجیاں۔ کس کی؟ ذرا معنی پہ غور کیجئے، عِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ، غیب کی کنجیاں اللہ کے پاس ہیں، غیب کے خزانے اللہ کے پاس ہیں۔ دو معنی مفسرین کرتے ہیں، ایک یہ غیب کے خزانے اللہ کے پاس ہیں، دوسرا معنی عِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ، اللہ ہی کے پاس غیب کے خزانوں کی چابیاں کنجیاں ہیں۔ اگر یہ معنی لیا جائے گا تو کمال ہو جائے گا، عقیدہ آپ کا اتنا پختہ ہو جائے گا۔ اللہ فرماتے ہیں غیب کے خزانے تو درکنار، وہ جو خزانے ہیں ان کی چابیوں کا بھی علم میرے سوا کسی کے پاس نہیں ہے۔
غیب کا علم ہونا، عالم الغیب ہونا تو درکنار، وہ جو غیب کے خزانوں کی چابیاں ہیں ان کا علم بھی کس کے پاس ہے؟ لا یعلمہا الا ہو، کوئی نہیں جانتا انہیں، الا ہو مگر وہی جانتا ہے۔ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، وہی جانتا ہے مَا فِي الْبَرِّ جو کچھ خشکی میں ہے، وَالْبَحْرِ جو کچھ دریاؤں میں، سمندروں میں، بحروں میں ہے، یہ وہی جانتا ہے۔ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا، کروڑوں ہاتھ درخت ہیں، اربا کھربا ہاتھ درخت ہیں، ایسے ایسے جنگل ہیں جہاں آج تک کوئی انسان گیا بھی نہیں، اور پھر کھربا ہاتھ درختوں میں کھربوں کے لحاظ سے، اربوں لحاظ سے پتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کسی درخت کا کوئی پتا میرے علم کے بغیر نہیں گرتا۔ اللہ، وما تسقط من ورقۃ الا یعلمہا، پتا گرتا ہے، یہ پتا لگا کب ہے، یہ کتنے دن لگا رہا، اس پہ ہوا کے کون کون سے جھونکے لگے ہیں، اور اب یہ گرا ہے، کتنی کروٹیں لے لے کر یہ زمین تک پہنچا ہے، کس کس در جانور کی غذا بنا ہے، کس کس جانور کے پاؤں کے نیچے روندا گیا ہے، اس کے ذرات کہاں چلے گئے ہیں، مٹی میں اس کے ذرات کہاں پڑے ہوئے ہیں، اس کا مکمل کلی علم رکھنے والا صرف کون ہے؟ اللہ وہی ہے۔ ولا حبت فی ظلمات ارض ولا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین۔ قرآن سنیے، مزہ اٹھائیے ذرا۔ فرمایا ولا حبت فی ظلمات الارض، لاکھوں انسان، کروڑوں انسان لگے ہیں، مکئی کا موسم، باجرے کا موسم، گندم کا موسم آتا ہے، اور ہزاروں قسم کے پھلوں کا موسم آتا ہے، سبزیوں کا، یہ دانے لے کر، یہ بیج لے کر زمین کے اندر پھینکنا شروع کر دیتے ہیں، پھینک کے واپس چلے آتے ہیں۔ اب کسان کو بھی پتہ نہیں کہ زمین کے اندھیروں میں اس بیج کا کیا بنا ہے، وہ تو گھر میں سویا ہوا ہے، اسے پتہ نہیں ہے، اس مٹی کے اندھیروں میں اس بیج کے ایک ایک ذرے کا علم رکھنے والا کون ہے؟ ہاں، فرمایا ولا رتب ولا یابس۔ کبھی آپ نے غور کیا، ایسے لگا اس دن ایک محفل میں بیٹھ کے میں نے بات کی، میں نے کہا یہ دیکھو بار کتنے خاردار جھاڑیاں نکل آئی ہیں، کانٹے دار بوٹیاں نکل آئی ہیں، ساری جگہ بھری ہوئی تھی۔ میں نے کہا سردی کے موسم میں اگر آپ خوردبین بھی لے کے آ کر اس مٹی کو تلاش کرنا چاہیں، اس میں یہ جڑی بوٹی آپ کو نہیں ملے گی، بالکل غائب ہے۔ لیکن جوں ہی سال گزرتا ہے اور سال گزرنے کے بعد وہی موسم آتا ہے، ساون کا، بہار کا موسم آتا ہے، وہی خاردار جڑیاں پھر نکل آتی ہیں۔ یہ ایک ایک ذرہ جو مخلوق سے غائب ہو چکا ہے، اللہ فرماتے ہیں تم سے غائب ہے لیکن میرے علم کے اندر ہے، چاہے خشکی میں ہے، چاہے تری میں ہے، جہاں بھی ہے، یہ صرف اللہ ہی جانتا ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔
یہیں سے تو عقیدہ برباد ہوا ہے نا، یہیں سے تو یہ در بدر کی ٹھوکرے کھا رہا ہے، کیونکہ اس نے عقیدہ بنا رکھا ہے۔ جی بابا جی جانتے ہیں، اس دن ایک آدمی کہنے لگا میں منسیرا ایک تعویذ گھر کے پاس جا رہا ہوں، وہ مجھے کہتا ہے آپ کے سارے گھر پہ جادو چل گئے، اور میں یہ بھی بتاؤں گا جادو کیا کس نے ہے، کروایا کس نے ہے، یہ سارا کچھ بتاؤں گا۔ میرے پاس آیا تو میں نے اسے کہا، میں نے کہا میرے ساتھ گاڑی میں بیٹھا ہوا تھا، میں نے کہا یاد رکھ زندگی نے وفا کی یا نہ کی، لیکن میری یہ ایک بات ضرور یاد رکھ، میں نے کہا اس کا باپ بھی نہیں بتا سکتا۔ کوئی نہیں بتا سکتا یہ، میں کہا یہ وہ منسیرا میں بیٹھا ہے، تیرے گھر کی حالات، تیرے گھر کی خبریں یہ وہ بتائے گا؟ کہ اپنے ایمان کی خیر مناؤ، لوگ نمازیں پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، قرآن نے یہی تو شکوہ کیا ہے۔ قرآن کہتا ہے وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، اکثر لوگ ایمان تو لاتے ہیں، یہ نہیں کہ ایمان نہیں لاتے، وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، لیکن ایمان لانے کے باوجود بھی مشرک ہوتے ہیں۔ ہاں سورہ یوسف، ایمان لاتے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی مشرک ہوتے ہیں۔ تو جو لوگ کہتے ہیں بھائی جو کلمہ پڑھے اسے مشرک نہ کہو، میں نے کہا نہیں، کلمہ پڑھے چوری کرے تو چور بنے گا، کلمہ پڑھنے والا اگر ڈاکو بنے تو ڈاکو کہلوائے گا کہ نہیں، کلمہ پڑھنے والا بدکاری کرے زنا کرے تو زانی کہلائے گا، لیکن کلمہ پڑھنے والا شرک کرے تو مشرک بھی کہلوائے گا، یہ کیوں نہیں کہلائے گا؟ کلمہ پڑھے اور جو مرضی عقیدہ رکھے شرک کرتا جائے۔ پیر صاحب ممبر پر بیٹھے ہیں، بیان کے دوران ہاتھ ایسے کیا، سارے لوگ گیلے ہو گئے، چھینٹے پڑ گئی لوگوں پر پانی کی۔ کسی نے کہا حضرت صاحب گرمی بھی نہیں ہے، آپ کے پاس پانی بھی نہیں ہے اور آپ نے ایسے ہاتھ کیا، سارے نمازی بھیگ گئے، یہ کیا مسئلہ ہے؟ کہنے لگا جی یہ ڈونگیاں گلانے، یہ بڑی گہری باتیں ہیں آپ نہیں سمجھتے۔ نے کہا سمجھاؤ نا، منت جاری کی، پھر جا کے پیر صاحب نے کہا اصل میں میرا ایک مرید دریا میں ڈوب رہا تھا، میں نے ادھر ہی سے ہاتھ ایسے کیا پار کر دیا اس کو، تو چھینٹے آپ لوگوں پر بھی پڑ گئے۔ آج کل تو وہ جدید دور ہے، فیس بک پر ایسے ایسے ڈرامے نکل آئے، اوئے ہوئے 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 ہوئے، ایک ہے میں نے اس کو دیکھا ہے، وہ لوگوں کو الو بنا رہا ہے، کہتا ہے جدھر درد ہے ادھر ہاتھ رکھو، کبھی کہتا ہے پانی کی بوتلیں اوپر کرو، کبھی کہتے ہیں گھر کو فون ملاؤ، اب ہزاروں لوگ کو فون ادھر ملا رہا ہے ادھر، یہ تسبیح پکڑ کے رہا ہے زور سے ان کو جھٹکے دے رہا، چف، پڑتا شڑتا کچھ بھی نہیں ہے، بس چف ہی چف ہو رہی ہے۔ جب تک قرآن سے دور رہو گے، بے خبر رہو گے، مصیبت آئے گی، پھر در بدر گھومتے رہو گے، پھر ایسے ڈاکوؤں لٹیروں کے ہاتھ چڑھو گے۔ کہتا ہے جی میرے پاس جن قابو ہیں، کیا جن قابو ہیں؟ اچھا، میں نے کہا واہ یار، تو سلیمان علیہ السلام سے بھی آگے نکلنے کا ارادہ کر گیا ہے، جن کس کے قابو تھے بولیے، یہ کس کی خصوصیت ہے؟
یہ سر سلیمان علیہ السلام کا معجزہ تھا، یہ ان کی خصوصیت تھی کہ اللہ نے جنات ان کے قابو میں دیے ہیں، اور آج کل آپ کی ہر گلی میں ایسا الو کا پٹھا بیٹھا ہوا ہے جو کہتا ہے میرے پاس 400 جن ہیں، کوئی کہتا ہے 20 پکڑے ہوئے ہیں، کوئی کہتا ہے 30 پکڑے ہوئے ہیں، اور جنوں سے آج تک اس نے کوئی کار خیر نہیں لیا، جنوں سے جب بھی کام لیتا ہے یوں لگتا ہے کہ جن دنیا میں صرف پیدا ہی اسی لیے ہوئے ہیں کہ تعویذ نکال کے لائیں، یوں لگتا ہے میرا دوست کہ جن صرف اسی لیے پیدا ہے کہ اس کی ڈیوٹی ہے کہ پھٹی پرانی قبروں سے کیا نکال کے لے آئیں، تعویذ نکال کے لائیں، جنہوں کی اور کوئی ڈیوٹی نہیں، جن اس کے لیے کھانا نہیں پکا سکتے، جن اس کے لیے پیسے نہیں لا سکتے، اگر تیرے جن اتنے تابے دار ہیں تو ان کو بھیجنا امریکہ کے بینک سے ڈالر کیوں نہیں نکال کے دے دیتے تجھے، جی اتنی تیرے تابے دار ہیں قبر میں جا کے غوطے مار کے تعویذ نکالتے ہیں تو ادھر بھی بھیجنا یار، اور جن تو نے اسی لیے رکھے ہوئے ہیں کہ مسلمان عورتوں اور مردوں پہ چڑھائے، اس کو جن چمٹا دیے، اس کو چمٹا دیے، کبھی یہ ٹرمپ کے ساتھ بھی جن چمٹا آنا یار، کہ ایک دو جن ان کے اوپر بھی چھوڑنا یار، یہ میرے قابو میں، لا حول ولا قوت الا باللہ، گویا کہ یوں لگتا ہے کہتا ہے کہ یہ جن عالم الغیب ہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ، قرآن کہتا ہے ذرا سنیے، سلیمان علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، پیغمبر ہیں، بیت المقدس کی تعمیر کی جا رہی ہے، جنات کھڑے ہیں تعمیر میں لگے ہوئے ہیں، ادھر سلیمان علیہ السلام کی زندگی ختم ہونے والی ہے، موت کا وقت آ گیا، دنیا سے جانے کا وقت آ گیا، قرآن کہتا ہے سلیمان علیہ السلام کھڑے ہو گئے، اللہ نے روح نکال دی، یہ کھڑے رہے، جنات کام میں لگے ہوئے ہیں، ذرا الفاظ قرآن پہ غور کیجیے، فلما قضینا علیہ الموت، فلما قضینا علیہ الموت ما دلهم على موته الا دابة الارض تأكل من ساعته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون غيب عذاب المهين، اللہ کے نبی پہ موت طاری ہو گئی، کھڑے رہے، سہارے کس کے؟ لاٹھی کے، عصا کے سہارے، لاٹھی میں سیخ لگ گئی، دیمک نے کھانا شروع کر دیا، کیڑا لگ گیا، دیمک لگ گئی کس چیز کو؟ لاٹھی کو، جب لاٹھی کھا چکے، لاٹھی ٹوٹ گئی، فلما خر، سلیمان علیہ السلام کا وجود مقدس زمین پہ گر پڑا، جب جنات نے آ کے دیکھا تو کہنے لگے ہائے افسوس، لوگ تو ہمیں کہتے ہیں جن غیب جانتے ہیں، جانتے ہیں، اگر ہم غیب جانتے تو ما لبثوا فی العذاب المہین، ہم اس رسوا کن عذاب میں مبتلا نہ ہوتے، آپ نے اندازہ لگا، ایک سال تک مفسرین نے لکھا ہے، ایک سال تک اللہ کے پیغمبر کھڑے رہے اور ایک سال تک جنات کام میں لگے رہے، تو کچھ چند باتیں سمجھ میں آتی ہیں اس آیت سے، ایک تو یہ کہ سلیمان علیہ السلام پر موت طاری ہوگی، فلما قضینا علیہ الموت، ہم نے موت کا فیصلہ کیا کس پر؟ بولیے، تو جو لوگ کہتے ہیں نبی کے لیے لفظ موت استعمال نہ کرو بے ادبی ہے، کہتے ہیں کہ نہیں، تو ان سے پوچھو نا کہ نبیوں کا ادب ہمیں سکھایا ہی قرآن ہے، کیا
ہاں نبیوں کا ادب سکھایا ہی قرآن نے ہے، ہاں لفظ موت اللہ کے لیے عیب ہے، کس کے لیے؟ اللہ کے لیے لفظ موت عیب ہے، توہین ہے، گستاخی ہے، کیونکہ قرآن کہتا ہے لا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، وہ حی ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے، کیسا زندہ ہے؟ وتوکل علی الحی الذی لا یموت، اس زندہ پہ بھروسہ کرو، وہ ایسا زندہ ہے لا یموت، اس پہ کبھی موت ہے. تو اللہ کی شان میں توہین ہے لفظ موت، لیکن نبیوں ولیوں کے لیے موت ایک تحفہ ہے. کیا ہے؟ یہ تحفہ ہے، یہ ہدیہ ہے، یہ ان کی شان ہے. یہ تو انہوں لوگوں نے بیدبی بنا دیا کہ نبی کے لیے، کسی ولی کے لیے موت کا لفظ استعمال کرنا توہین ہے. تو قرآن تو جب بھی ذکر کرتا ہے اور نبیوں کے لیے ذکر کرتا ہے تو لفظ موت ذکر کرتا ہے. جب یعقوب علیہ السلام کا تذکرہ قرآن کرتا ہے، قرآن کہتا ہے اذ حضر یعقوب الموت، یعقوب علیہ السلام کو کیا حاضر ہوئی؟ موت حاضر ہوئی. امام الانبیاء کے متعلق قرآن کہتا ہے انک میتون و انہم میتون. تو آپ نے کہاں سے اس کو بے ادبی بنا دیا ہے؟ اور دوسری بات آیت سے سمجھ میں آ رہی، وہ کیا چیز؟ وہ بات یہ کہ سیخ لگی دیمک لاٹھی کو تو انہوں نے کھایا، لیکن نبی کا نرم و نازک وجود اس میں دیمک سیخ کیڑا نہیں لگ سکا. ایک سال گزر گیا لیکن نبی کا وجود کیا رہا ہے؟ بالکل صحیح، سالم، تر و تازہ رہا ہے. اور میرا ایمان ہے، میرا عقیدہ ہے، مومنوں کا عقیدہ ہے کہ نبیوں کے جسم موت کے بعد، وفات کے بعد بھی ان کے جسم کو مٹی کھا سکتی، ان کے وجود میں کیڑا لگ سکتا. افسوس کی بات یہ ہے نبیوں کے عشق کی کہانیاں سنانے والے زندہ نبی میں کیڑے ماننے کو تیار ہیں. سنے ہیں کس سے کہ نہیں ایوب علیہ السلام کا واقعہ کہ جی ان کے جسم میں کیا پڑ گئے تھے؟ کیڑے پڑ گئے تھے. اور یہ بدبخت لوگوں کو رلانے والا، چونکہ ممبر پہ ان کا مقصد تو یہ ہوتا ہے کہ کس ایسا درد برا بنا دو کہ لوگ کیا کر دیں، روئیں بس، یا ہنسانے پہ لگے ہوئے ہیں یا رلانے پہ لگے ہوئے ہیں. حقیقت بتاؤ، کوئی ہنسے یا روئے، ہمیں اس سے کیا؟ اسی پہ بس نہیں کہ کیڑا پڑ گیا، کہتے ہیں جی کیڑا پڑ گیا، اور جب کیڑا نیچے گرتا اللہ کے نبی ایوب علیہ السلام کیڑا اٹھا کے پھر دوبارہ زخم پہ رکھ دیتے. اللہ اکبر، استغفر اللہ. پوری امت کا عقیدہ ہے نبی موت وفات کے بعد بھی ان کے وجود مقدس میں کیڑا اور مٹی نہیں کھا سکتی، اور آپ زندہ نبی میں کیڑے تسلیم کرتے ہیں، اور آپ یہ واقعہ سنا کے لوگوں کو باور کیا کرانا چاہتے ہیں؟ اس کا مقصد کیا ہے؟ خود ممبر پر بیٹھ کے نبی کی توہین کر رہے ہیں، گستاخی اور بے ادبی کر رہے ہیں. تو خیر بات کر رہا تھا، کیڑا لگا، سیخ لگا لاٹھی کو، نبی کا جسم محفوظ رہا. اور ایک اور بات بھی سمجھ میں آ رہی کہ سال پورا گزر گیا، کتنا؟ ایک سال گزر گیا لیکن نبی کی روح واپس نہیں آئی. کیا؟ سال گزرا ہے، لاٹھی ٹوٹی، اللہ کے نبی گرے، اور جنہوں نے دیکھا تو روح جسم میں لوٹ کر آئی. تو
پھر یہ جو کہتے ہیں ہر جمراتیاں آ کے بنیرے تے بھی بیندیاں نے، لوگوں سے سنا شام کا وقت ہے جی کتا نہ کھولیا کرو روحاں ڈر جاندیاں نے، اچھا شام کا وقت ہے دروازہ بند نہ کیا کرو جی روحاں آندیاں نے تو بوا بند ہوئے تو واپس چلیاں جاندیاں، شام کا وقت ہے جی کچھ دال روٹی صدقہ کر دو روحیں آئی ہوتی ہیں ان کو اجر ملتا ہے لے کے چلی جاتی ہیں، یہ عقیدے بنا رکھے۔ اور یہ تو ایک نبی کا واقعہ، ذرا دوسرا بھی سن لیجئے مزہ آ جائے گا۔ حضرت دانیال علیہ السلام بنی اسرائیل کے نبی ہیں، کب کے؟ صدیاں گزر گئیں، جب اللہ کے پاک پیغمبر دانیال علیہ السلام فوت ہو گئے تو ان کے دیوانے ان کو چاہنے والے کہنے لگے اگر ہم ان کو دفن کر دیں گے ان کے دیدار سے محروم ہو جائیں گے، تو ہم دفن نہیں کرتے، تو انہوں نے دانیال علیہ السلام کا وجود دفن نہیں کیا، محفوظ رکھ دیا ایک جگہ میں، سر کے نیچے تکیہ رکھا، اوپر کپڑا ڈال دیا، صبح و شام آتے دیدار کرتے، کیونکہ ان کو یہ تو پتا تھا کہ نبی کا وجود گلتا سڑتا نہیں ہے، تو انہوں نے رکھ دیا۔ وہ قوم چلی گئی، جب ان کی اولاد آئی انہوں نے مانگنا شروع کر دیا، کیا جب وہ نسل گئی تیسری آئی انہوں نے سجدے عبادت شروع کر دی، بعد کی جو نسل آئی تو انہوں نے کہا ہمارے معبود یہی ہیں۔ صدیاں گزر گئیں، امام الانبیاء کا دور بھی چلا گیا، حضرت صدیق اکبر کی خلافت کا دور بھی چلا گیا، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں تستر اس علاقے کا نام ہے فتح ہو گیا، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خط بھیجا پیغام بھیجا کہ حضرت ہم نے علاقہ فتح کر دیا ہے، حضرت دانیال علیہ السلام کا وجود مقدس بھی ہمارے تحویل میں ہے، وہ بھی ہمیں مل گیا ہے، پورا علاقہ فتح ہو گیا، اب کیا کریں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمانے لگے رات کے اندھیرے میں 13 قبریں کھودی جائیں، کتنی؟ 13 قبریں۔ اچھا تو پھر نے کہا 13 قبریں کیوں کھودی جائیں؟ فرمایا 13 قبریں آدھی رات کھودی جائیں، پھر ایک قبر میں حضرت دانیال علیہ السلام کا وجود مقدس دفن کیا جائے اور باقی قبروں کو بھی بند کیا جائے تاکہ کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ دانیال علیہ السلام کی قبر کون سی ہے، کوئی پوجنے ہی نہ آئے۔ واہ عمر واہ، جہاں سے کوئی شائبہ بھی نظر آتا بند کر دیا ہے، کوئی گمان بھی ہونے لگتا تھا نا کہ کوئی معاملہ یہاں گڑبڑ ہو سکتا ہے، تو ہونے سے پہلے ہی اس کا دروازہ بند کر دیتے۔ تو دیکھیے صدیاں گزر گئیں لیکن اللہ کے نبی دانیال علیہ السلام کا وجود تر و تازہ اور سالم رہا، لیکن روح بیچ میں نہیں تھی، تو لوگوں کا عقیدہ کہاں جائے گا جو کہتے ہیں آدھے گھنٹے بعد ادھر آ جاتی ہے، ہفتے بعد آ جاتی ہے، ان لوگوں کا عقیدہ کہاں جائے گا؟ خیر سنیے قرآن مقدس کیا کہتا ہے، جنات کو پتہ نہیں تھا کہ اللہ کے نبی فوت ہو گئے، اگر پتہ ہوتا تو وہ کہتے اتنی مصیبت میں ہم مبتلا نہ ہوتے، ایک سال سے ڈیوٹی کر رہے ہیں پتھر لا لا کے تعمیر کر رہے ہیں، ہم تو تھک گئے ہیں۔ اور آج کے دور کے لوگوں نے کوئی کہتا ہے 20 میرے پاس ہیں 40 میرے پاس ہیں جن، اور جنوں کی ڈیوٹی سوائے اس کے اور کوئی نہیں ہے کہ بس تعویذ اکٹھے کرو، جن سے کوئی اور کام بھی لے لو یار، اگر آپ کے اتنی قابو میں آ چکے ہیں، جن اس لیے پیدا نہیں ہوئے، جن اور انس اس لیے پیدا ہوئے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون،
ہم نے ان کو جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، اس لیے پیدا نہیں ہوئے ہیں کہ نجومی اور یہ جادوگر اور یہ کیا نام ہے تعویذگر ان کے قابو میں آ جائیں۔ ذرا سنیے قرآن مقدس کیا کہتا ہے، سورت کا نام سورت لقمان 21واں پارا ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ عالم الغیب کس کی ذات ہے اور علم غیب کن کے پاس نہیں ہے، کون غیب جانتا ہے؟ اللہ عالم الغیب ہے، بس اللہ کے سوا کوئی غیب نہیں جانتا۔ ان اللہ عندہ علم الساعۃ، بے شک اللہ ہی کے پاس قیامت کا علم ہے۔ وینزل الغیث، وہی بارش برساتا ہے، بارش کا علم اسی کے پاس ہے۔ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، جو کچھ رحم میں ماؤں کے پیٹ میں جو کچھ ہے اس کا علم رکھنے والا اللہ ہے۔ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا، کوئی نہیں جانتا کہ وہ کل کیا کمائے گا، کل کیا کرے گا، کل کا علم رکھنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ، کوئی نفس نہیں جانتا وہ کہاں مرے گا، کس زمین پہ مرے گا، کب مرے گا، یہ کوئی نہیں جانتا۔ ان اللہ علیم خبیر، بے شک علیم و خبیر کون ہے؟ اللہ ہے۔ پانچ چیزیں ذکر کی۔ عندہ علم الساعۃ، قیامت کا علم کس کے پاس؟ اللہ کے پاس۔ نمبر دو، بارش کا علم کس کے پاس؟ بارش کب برسے گی، کہاں برسے گی، کتنی برسے گی، کتنے قطرے ہوں گے، کس کا نفع ہوگا، کس کا نقصان ہوگا، کس کا گھر اس میں برباد ہوگا، کس کی کھیتی تباہ ہوگی، کس کے لیے نفع مند ہوگی، یہ سارا علم اللہ رکھتا ہے۔ نمبر دو، ما فی الارحام، روئے زمین پہ جتنی مادائیں ہیں ان کے پیٹوں میں کیا ہے، یہ کون جانتا ہے؟ تین، نمبر چار، کوئی نہیں جانتا کہ وہ کل کیا کرے گا، اس کا علم اللہ کے پاس ہے۔ نمبر پانچ، کوئی نہیں جانتا کہ وہ کہاں مرے گا، کس زمین پہ مرے گا، کب مرے گا۔ ان پانچ چیزوں کا علم صرف کس کے پاس ہے؟ اب ذرا حدیث ملا لیجیے، نبی کریم بیٹھے ہوئے ہیں، جبریل امین آ گئے، صحابی رسول فرماتے ہیں ہم نے جبریل امین کو دیکھا انسانی شکل میں، ہم پہچان نہیں سکے کہ ایک آدمی بالکل شدید سفید سوٹ لگا ہوا ہے، بال انتہائی صاف ستھرے، سفر کا کوئی اثر بھی نہیں اور مدینے کا رہائشی بھی نہیں ہے۔ ہم حیران ہیں، اتنے صاف ستھرے کپڑے، سیاہ گھنے بال، یہ کہاں سے آ گئے؟ نبی کریم کے زانوؤں کے ساتھ زانو لگا کے بیٹھ گیا، پوچھتا جا رہا ہے، نبی سے سوال کرتا ہے اور اللہ کے نبی جواب دیتے ہیں تو تصدیق بھی کرتا ہے، یہ ٹھیک ہے، تو ہم بھی حیران ہیں، پوچھتا بھی اور پھر تصدیق بھی کرتا ہے۔ پوچھتے پوچھتے آخری سوال، فرمایا مت الساعۃ، مت الساعۃ، قیامت کب آئے گی؟ کس نے پوچھا؟ ہاں، ایک طرف سید الملائکہ اور سامنے سید الانبیاء، سید الملائک پوچھ رہا ہے مت الساعۃ، قیامت کب آئے گی، سید الانبیاء کا جواب سنیے، فرمایا مل مسئول عنہا بِأَعْلَمَ مِنَ السَّائِلِ، مَلْ مَسْئُولُ عَنْهَا بِأَعْلَمَ مِنَ السَّائِلِ، او سائل، مسئول تجھ سے زیادہ نہیں جانتا، خدا رہا توجہ چاہوں، مسئول تو مجھ سے پوچھ رہا ہے، میں تجھ سے زیادہ، یعنی جس طرح تو نہیں جانتا اس طرح میں بھی،
تو سید الملائکہ ہے تو بھی نہیں جانتا قیامت کب آئے گی، میں سید الانبیاء ہوں میں بھی نہیں جانتا قیامت، اس لیے کہ قیامت کا علم کس کے پاس ہے؟ عنده علم الساعة، قیامت کا علم اللہ کے پاس ہے۔ نبی کریم نے پھر یہ آیت بھی پڑھ کے جبریل کو بتائی کہ آپ مجھ سے قیامت کے بارے میں کس طرح پوچھ رہے ہیں، حالانکہ قیامت کا علم اللہ جانتا ہے۔ یہ تو نبی کی تفسیر ہو گئی۔ اب ذرا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی تفسیر بھی آپ کو سنا دوں، کیونکہ آج کا کے دور کا جو شرک کے اندر پھنسا ہوا بھی ہے پھر بھی اپنے آپ کو کیا کہتا ہے، حنفی کہتا ہے، تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی بات بھی کر دیتا ہوں۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا زمانہ تابعی ہے، خلیفہ منصور عباسی نے خواب دیکھا۔ بادشاہ نے کیا دیکھا؟ خواب دیکھا۔ خواب میں ملک الموت دیکھا، فرشتہ دیکھا موت کا۔ تو ملک الموت سے خواب میں پوچھا میری عمر کتنی ہے، گفتگو ہوئی تو فرشتے نے جواب میں آگے ہاتھ ایسے کر دیا۔ بادشاہ نے پوچھا میری عمر کتنی ہے، فرشتے نے کیا جواب دیا، انگلیاں ایسے کر دیں۔ خلیفہ بیدار ہو گیا پریشان، پانچ دن، پانچ ہفتے ہیں، پانچ مہینے ہیں، پانچ سال ہیں، اب میری عمر کتنی ہے؟ کیونکہ ملک الموت نے کیا اشارہ کیا ہے۔ اب صبح تعبیر پوچھنے والوں سے تعبیر پوچھی جا رہی ہے، کوئی کہتا ہے پانچ ہفتوں میں مر جاؤ گے، تو کسی نے ذرا اور ڈرا دیا، پانچ دن بتا دیے، کسی نے پانچ سال بتا دیے۔ بادشاہ کی پریشانی دور نہیں ہوتی۔ بات چلتے چلتے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تک آئی۔ تفسیر مدارک نے واقعہ ذکر کیا، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے پاس جب بات آئی، امام صاحب نے کہا او سادے و تعبیر کرنے والو تم سمجھے نہیں، پانچ دن، پانچ ہفتے، پانچ مہینے، پانچ سال نہیں، فرشتے نے بتایا کہ بادشاہ سلامت تو موت کا مجھ سے پوچھتا ہے، حالانکہ قرآن نے پانچ چیزوں کا بتایا کہ ان کا علم صرف کس کے پاس ہے، اللہ کے پاس ہے۔ وما تدری نفس بأی ارض تموت، کوئی نفس نہیں جانتا کب مرے گا، کہاں مرے گا، موت کا مجھ سے نہ پوچھ، یہ ان پانچ چیزوں میں ہے جن پانچ کا علم صرف اور صرف کس کے پاس ہے، اللہ کے پاس، اللہ کے سوا کسی کے پاس نہیں ہے۔ اور یہاں تو لوگوں نے کیا سے کیا بنا دیا کہ مردے کی قبر پر رکھے، چڑی آئے تو اس کو پتہ لگتا ہے، چڑا آئے تو تب بھی اس کو پتہ چلتا ہے۔ کہاں کا عقیدہ ہے، کیا بنے گا یہ ایمان رکھ کر، یہ عقیدہ رکھ کر اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ قرآن کے قریب آئیے، قرآن آپ کو بتا، اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی معصوم زبان سے اللہ اعلان کروانا چاہتے ہیں، کیونکہ مخلوقات میں نبی سے کوئی افضل، سید الخلائق ہیں، اشرف الخلائق ہیں، اجمل الخلائق ہیں، اکرم الخلائق ہیں، افضل الخلائق ہیں، اعلم الخلائق ہیں، مخلوق میں سب سے زیادہ اعلیٰ و ارفع امام الانبیاء، سب سے زیادہ علم رکھنے والے بھی ہیں، لیکن اللہ اپنے پیغمبر سے فرماتے ہیں قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب، میرے پیغمبر کہہ دیجئے کہ میرے پاس اللہ کے خزانے نہیں ہیں، اللہ کے خزانے اللہ ہی کے پاس ہیں، کیونکہ قرآن کہتا ہے
وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ. اللہ فرماتے ہیں ہر چیز کے خزانے میرے پاس ہیں. تو نبی کریم سے فرمایا قل میرے پیغمبر تو اعلان کر دیجئے میں نہیں کہتا کہ اللہ کے خزانے میرے پاس ہیں. وَلَا عَلَمُ الْغَيْبَ اور میں غیب بھی بولیے نہیں جانتا, میں غیب بھی نہیں جانتا. سورت کا نام سورت الانعام ساتواں پارا آیت نمبر 50 جا کے گھر میں دیکھ لیجئے. اور یہ بھی آپ کو بتاؤں سورت الکہف آیت نمبر 15 مشرکین کا وفد آیا. تین سوال پوچھے ہمیں یہ بتائیے ذوالقرنین کون تھا, اصحاب کہف کون تھے, واقعہ کیا ہے, روح کیا ہے. یہ سوال پوچھے نبی کریم نے فرمایا کل بتاؤں گا. کل آنا, کل بتاؤں گا. وہ کل آئے اللہ کی طرف سے جواب کوئی نہ آیا. 18 دن تک وحی کا انتظار ہے, وحی نہیں آتی. اور جب بھی مشرکین آتے ہیں نبی کریم فرماتے ہیں کل آنا بتاؤں گا. اس کل کل میں کتنے دن گزر گئے, یہاں تک کہ انہوں نے پروپیگنڈا شروع کر دیا اور کہنے لگے ہمیں کل کل کا کہتے ہیں اور ایک دن بھی نہیں بتا. قرآن مقدس کی یہ آیت اتری اور اللہ نے اپنے نبی کو تنبیہ کرتے ہوئے فرمایا وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ. میرے پیغمبر ہرگز بھی کسی چیز کے بارے میں یہ نہ کہنا میں کل کروں گا. ہرگز بھی یہ نہ کہنا کہ میں کل کروں گا, مگر ساتھ یہ کہنا الا ان یشاء اللہ, مگر یہ کہ کون چاہے انشاءاللہ ساتھ ضرور کہنا ہے. اب آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں, عالم الغیب ہونے کے باوجود نبی کریم لوگوں کو کہتے کل آؤ. جی عالم الغیب ہونے کے باوجود نبی کیسے کہہ رہے ہیں کل آنا بتاؤں گا. اچھا عالم الغیب ہونے کے باوجود نبی کریم انشاءاللہ کہنا کیسے بھول گئے. جو بھول جائے وہ عالم الغیب ہوتا اور جو عالم الغیب ہوتا ہے وہ بھولتا کبھی نہیں ہے. لیکن یہ کون سمجھے گا جو عقل استعمال کرے, جو دماغ استعمال کرے. اور آپ کو یہ بھی حدیث سنا دوں, نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جلوہ افروز ہیں, بنو لحیان وغیرہ قبیلوں کے کچھ منافقین آئے, کہنے لگے یا رسول اللہ ہم مومن ہیں پکے, ہمارے علاقے میں دین کی تبلیغ کے لیے, قرآن کی تبلیغ کے لیے کوئی قرآن کے حافظ قاری دے دیں. نبی کریم نے ایک دو نہیں 70 قاری قرآن دے دیے. کتنے؟ جاؤ قرآن کی خدمت کرو. وہ 70 قاری قرآن لے کر چلتے ہیں, راستے میں ایک کنواں ہے معونہ. کیا؟ بیر معونہ کا نام ہے, بیر کنویں کو کہتے ہیں, معونہ نام ہے. بیر معونہ پہ جب پہنچتے ہیں ان کافروں نے منافقوں نے غداری کر کے سب کو شہید کر دیا, سارے کے سارے ذبح کر ڈالے. نبی کریم کو خبر ہوئی, ایک مہینے تک اللہ کے پاک پیغمبر قنوت نازلہ پڑھتے رہے, لعنت کرتے رہے, بدعا دیتے رہے, اللہ ان کو تباہ کرے. کتنا؟ ایک مہینے تک, بخاری کی حدیث. پھر میں پوچھ سکتا ہوں نا اس سادے سے کہ نبی عالم الغیب ہونے کے باوجود جان نہ سکے کہ یہ مومن ہیں یا منافق ہیں. ایک
عالم الغیب ہونے کے باوجود یہ نہیں جان سکے کہ آگے جا کے ان کو کیا کر دیا جائے گا. لا حول ولا قوت الا بالله. کیا آپ کا یہ عقیدہ ہے کہ نبی جان بوجھ کر ان کو مروانے کے لیے بھیجا تھا؟ جی ہم تو کہتے ہیں کہ نبی کریم کو علم نہیں تھا کہ یہ بدبخت ان کو قتل کریں گے. اور ایک مولوی نے اس کا بھی بڑا پیارا جواب دیا ہے. مولوی وہی ہوتا ہے جو منہ بند نہ کرے, چپ نہ ہو. نے کہا جی نبی کو پتا تھا. میں نے کہا پھر بھیجا کیوں؟ اس لیے بھیجا تاکہ ان کو شہادت کا مرتبہ نصیب ہو جائے. لا حول ولا قوت الا بالله. کیسا ظالم ہے. اس لیے بھیجا کہ ان کو شہادت کا مرتبہ. تو اسی کو پکڑ کے شہادت کے مرتبے کو تو کیوں نہیں حاصل کرتا؟ ساری زندگی حلوے کے ارد گرد چکر لگا رہا ہے. اگر یہی معنی ہے تو ادھر کیوں دعا ہو رہی بدر میں جب مشرق اور کافر سامنے ہیں؟ کیا ہیں؟ سامنے ہیں, تلواریں سامنے ہیں, لیکن نبی کریم کہتے ہیں اللہم ان تہلک ہذہ العصابۃ لن تبد فی الارض ابدا. اللہ یہ میری جماعت ہے 313, میں نے دن رات محنت کر کے ان کو تیار کیا ہے. اللہ میری ساری زندگی کا سرمایہ اور کمائی ہے, اگر آج یہ مارے گئے تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا. اللہ ان کو بچا. ادھر تو تلواریں دے کر بھی ساتھ دعا کر رہے ہیں اللہ ان کو بچا, اور ادھر مولوی صاحب والا مانا لیا جائے تو مانا ہوگا کہ ان کو شہید کر دے. لا حول ولا. ہاں شہادت کے رتبے پر فائز کرتے تو ساتھ یہ کہہ کے جاتے نیزے اور تلواریں لے کے جاؤ ان سے لڑو. سمجھ آئی؟ لیکن کیا کہ غلط عقیدے کو بچانے کے لیے قرآن میں توڑ مروڑ, حدیث میں توڑ مروڑ, توحید کا مزاج ہی سارا ختم کر دیا. اللہ سے دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.